ہم سرکار کو صاف طور پہ چیتاونی دینا چاہتے ہیں کہ کل خرید شروع کر لے کھٹر صاحب، ہمارا خون مت جلا، ہمارا ست مت دیکھ، کل خرید شروع کر لے اچھا رہے گا۔ پھر چیتاونی دے رہے ہیں کل خرید شروع کر لے، ورنہ پرسوں تیرے ایم ایل اے، تیرے ایم پی، تیرے نیتاؤں کو اس طریقے سے گھیریں گے، گھر میں بند کریں گے، ان کا کتا بھی باہر نہیں نکل پائے گا۔ السلام علیکم سامعین، 23 صفر المظفر ہے، 1 اکتوبر ہے۔ ابھی جو آپ نے ویڈیو میں اعلان سنا ہے، یہ ہریانہ کسان یونین کے صوبائی صدر جناب گرنام سنگھ چڑھونی ہیں، جو اس بات کو لے کر خفا ہیں کہ ہریانہ کی منڈیوں میں دھان کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، اوپر سے بارش ہو رہی ہے، دھان خراب ہو رہا ہے اور سرکار دھان کو خرید نہیں رہی ہے۔ سرکار ابھی بھی 11 اکتوبر سے دھان کی خرید کی بات کر رہی ہے۔ چڑھونی نے وارننگ دی کہ اگر سرکار نے کل سے ہی یعنی 2 اکتوبر سے دھان کو خریدنا نہ شروع کیا تو پرسوں سے سبھی ایم ایل اے اور ایم پی صاحبان کے گھروں کو گھیر لیا جائے گا اور ان کو باہر نہیں نکلنے دیا جائے گا۔ یہ کسانوں کی نئی وارننگ ہے۔